आवाज द वॉइस के पॉडकास्ट दीन और दुनिया में आप सबका खैर मकदम है। आज हमारे साथ मौजूद हैं रिटायर्ड IRS ऑफिसर सैयद महमूद अख्तर साहब, जो नेपाल में डिप्लोमेट के तौर पर भी काम कर चुके हैं। हम उनसे बात करेंगे मुसलमान यूथ के बीच डेमोक्रेसी को लेकर बदलते हुए जो रुझान हैं या जो सोच है उसके बारे में, और बाकी भी बहुत से ऐसे अहम मुद्दे जो हिंदुस्तानी मुसलमान को शायद परेशान कर रहे हैं या लोगों को लगता है कि वो उन्हें परेशान कर रहे हैं। तो सबसे पहले महमूद साहब, मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूंगा, आप हमारे पॉडकास्ट पर आए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका आज के इस पॉडकास्ट में बुलाने का, और बड़ा अच्छा तारुफ आपने किया। मैं तो किस लायक शायद ना हूँ, लेकिन थोड़ी से जो तजुर्बात मेरी ज़िंदगी के हैं और जो टॉपिक आपने चुना है वो बहुत अच्छा है, और मैं शायद उसमें थोड़ा बहुत इजाफा नहीं तो कम से कम कुछ तज़किरा ज़रूर कर लूँ। पिछले कुछ दिनों में हमने देखा है कि हिंदुस्तानी मुसलमान, खासतौर पर यूथ, कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी को लेकर थोड़ा सा डिसइल्यूजन्ड नजर आता है। कहीं कुछ सोशल मीडिया अकाउंट्स आपको नजर आते हैं जो ये कह रहे होते हैं कि देखिए डेमोक्रेसी एक इस्लामिक निज़ाम नहीं है। कुछ लोग, ये थोड़ा छोटा तबका है लेकिन इससे भी बड़ा तबका आपको मिलता है, जो ये कहता है कि हिंदुस्तान का जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है वो सिस्टमेटिकली एंटी मुस्लिम है, यानी कि उसमें किसी पार्टी की गलती नहीं है, वो सिस्टम आपके खिलाफ है। तो इन वजूहात से कहीं ना कहीं मुसलमान के दिमाग में ये बात आती है कि डेमोक्रेसी से उसे कोई फायदा नहीं है, तो डेमोक्रेटिक सिस्टम का पार्ट बनने से भी या तो कतराता है या कहीं पर देखा जाए तो कुछ कम चाहता है। आपका इस बारे में क्या नजरिया है? बहुत अच्छा मुद्दा है जो आपने छेड़ा है और जो सवालात पूछे हैं। देखिए, ये कहना कि, और मेरी नज़र है इन चीज़ों पे जो आप जिक्र कर रहे हैं, मेरी नज़र है इन चीज़ों पे, तो ये कहना कि साहब हिंदुस्तान की जो अक़लियती तबका है, जो नौजवान तबका है, वो डेमोक्रेसी में अपनी शायद जो एक कहिए एक ट्रस्ट होता है, एक वो होता है, वो खो चुका है। मेरे ख्याल से कुछ ज़्यादा होगा, ज़्यादती होगी। और जहाँ तक इस्लाम का मामला है तो हमें ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। हमारे उलमाए कराम इस बात की गवाही दे देंगे कि साहब जब से हुजूर साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर चला और खुलफाए राशिदीन आए, सब कुछ आए, तो ये डेमोक्रेसी ही तो था, कोई बादशाह तो थी नहीं। कोई किसी के ऊपर तसव्वुल करके, कोई किसी के ऊपर मुसल्लत करके तो कोई चीज़ नहीं बनाई गई थी। डेमोक्रेटिक नॉर्म से चला था, और उसकी बड़ी सारी हिकायत हैं, बड़ी सारी कहानियाँ, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। तो वो चीज़ कहना तो बिल्कुल ही गलत है। अगर कोई कह रहा है तो या तो शायद अपने मालूमात में थोड़ा इजाफा कर ले, या वो अच्छी तरह से समझ ले, तब उस पर कुछ अपने रद्द अमल ज़ाहिर करे कि इस्लाम में इस बात की कोई मुखालफत हुई है, कभी नहीं हुई है। दूसरी बात, यह आपका कहना सही है कि सोशल मीडिया जब से आया है, सोशल मीडिया एक तरह की लाइब्रेरी हो चुकी है। हर चीज़ वहाँ सिखाई जाती है, हर चीज़ वहाँ बुझाई जाती है, हर चीज़ वहाँ लगाई जाती है, अगर मैं कह सकूँ तो उसमें हो सकता है कि जो एक डर, एक खौफ मुसलमान बच्चों के जहन में आ गया है कि साहब हमें डिस्क्रिमिनेट किया जाता है, तो वो कुछ लिख देते हैं। उनको लगता है कि डेमोक्रेसी में हमारा कोई हिस्सा नहीं है, तो वो ये लिख देते हैं। लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि हमको ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, जिनसे बड़ा नाम मेरे ख्याल से तारीख़ आज़ादी में हिंदुस्तान के मुसलमानों में कोई नहीं था और ना होगा, उन्होंने कहा था कि आई एम प्राउड ऑफ बीइंग एन इंडियन, आई एम पार्ट ऑफ द इंडिविजिबल यूनिटी ऑफ द कंट्रीज एंड द नेशन। तो जब इतने बड़े आलिम और इतने बड़े पॉलिटिकल लीडर ये कह रहे हैं कि उनको पूरा भरोसा है, तो मेरे ख्याल से ये मिसप्लेस्ड डाउट है। हाँ, थोड़ा देर के लिए लगता होगा, क्योंकि उसमें दोनों तरफ से कुछ इस्लाह की ज़रूरत है। नौजवानों को भी अपनी नज़रे अमल पे और अपनी नज़रों को थोड़ा चेंज करना होगा, और गवर्नमेंट ऑफ द डे को, पॉलिटी को, इंडियन पॉलिटी को भी थोड़ा समझना होगा कि इस तरह का खौफ, इस तरह का डर उनके जहन में क्यों आ गया है, इसको दूर करना चाहिए। जी, आपने बिल्कुल सही कहा कि कहीं ना कहीं दोनों ही तरफ से इसकी जरूरत है, लेकिन फिर से बात इस पर आती है कि डिसइल्यूजनमेंट है, जो पिछले कुछ साल में या तो सोशल मीडिया की वजह से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, या वो सच में बढ़ा है, ये हम ठीक से नहीं कह सकते। शायद आप ज्यादा बता सकें, आपका तजर्बा ज्यादा है। क्या ये डिसइल्यूजनमेंट मुस्लिम, क्योंकि बहुत से लोग ये इल्जाम लगाते हैं कि मुस्लिम्स में डेमोक्रेसी को लेकर हमेशा से एक नेगेटिविटी पाई जाती है, ये आमतौर पे सामने वाला तबका आमतौर पर
یہ الزام لگاتا ہے. دوسری طرف کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا کی وجہ سے ایسے نیریٹو زیادہ دکھائی دے رہے ہیں. تو کیا مسلمس میں ڈیموکریسی کو لے کر کچھ ڈس ایلیوژنمنٹ آپ کی نظر میں ہے؟ آپ کو ایسا کبھی لگا ہے؟ دیکھیے، جو باتیں ہم نے ابھی کی اور آپ نے کہیں بالکل بجا ہیں. ڈیموکریسی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کچھ چیزوں پہ مبنی ہوتا ہے، جیسے کانسٹیٹیوشن، ہمارا جو سمویدھان ہے، جو ڈاکٹر امبیڈکر کا، باقی لیڈران کا بنایا ہوا ہے. امبیڈکر صاحب کہتے تھے ڈیموکریسی از ناٹ میئرلی اے فارم آف گورنمنٹ بٹ اٹ از اے وے آف لائف. وہ یہ کہتے تھے، ایک یونٹی ان ڈائیورسٹی کا کنسیپٹ انہوں نے دیا تھا. ہم پاکستان نہیں ہے بھائی، میں صاف لفظوں میں بول رہا ہوں. پاکستان میں یہ باتیں شاید چل جائیں گی کہ وہاں فوج جو ہے وہ ڈیموکریسی پر ہمیشہ حاوی رہی ہے، اور ہم اس بات کا فخر محسوس کرتے ہیں ہندوستان میں کہ ہم نے ڈیموکریٹک آئیڈیلز کو جو آزادی کے بعد سے چلے ہیں وہ آج تک چلے ہیں. خامیاں تھوڑی بہت ہو سکتی ہیں، کمیاں ہو سکتی ہیں، لیکن ان خامیوں کو بھرا جا سکتا ہے. اور جو شک و شبہات کی ایک چھوٹی سی دیوار یا چھوٹا سا ایک شائبہ دماغ میں آ رہا ہے، وہ شاید دور ہو جائے گا. اور ایک ہیومینٹی اور مین کائنڈ کے ساتھ ساتھ مذہب کی جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں وہ ہندوستانی ڈیموکریٹک سسٹم سے بہت اچھے طریقے سے الائنڈ ہوتی ہیں. مدعا کہیں نہ کہیں یہ بھی آتا ہے اس سے کہ ہوتا یہ ہے کہ عام طور پہ جیسے ہی ڈیموکریسی لفظ آتا ہے، لوک تنتر کی بات آتی ہے، تو پہلی چیز خاص طور پہ یوتھ میں، مسلم یوتھ میں تو خاص طور سے اس کا مطلب صرف ایک ہوتا ہے کہ ہمارے ایم ایل اے کتنے ہیں، ہمارے ایم پی کتنے ہیں. یعنی کہ الیکٹورل پالیٹکس کو ہی وہ ڈیموکریسی سے اکویٹ کر دیتے ہیں. سب سے پہلے تو یہ ایک بہت بڑی پریشانی ہے، شاید آپ اس پر اصلاح فرما پائیں کہ یہ دو الگ چیزیں ہیں. دوسرا، جو ڈیموکریٹک اسٹرکچر کے جو باقی چیزیں ہیں، باقی پلرز ہیں، باقی لیئرز ہیں، جیسے جوڈیشری ہے، جیسے گورنمنٹ سروسز ہوتی ہیں، الگ الگ سول سرونٹس ہوتے ہیں، پوری بیوروکریسی ہوتی ہے، اور لوکل لیول گورنمنٹس ہوتی ہیں، یہ سب بھی کہیں نہ کہیں ڈیموکریسی کا ہی پارٹ ہے، اور یہ ڈیموکریٹک اسٹرکچر کی وجہ سے ہی ہمیں ملا ہے. کس طریقے سے دیکھا جائے، کیونکہ جب بھی آرگومنٹ آتا ہے تو یوتھ اس آرگومنٹ کے ساتھ آتا ہے کہ پچھلے لگ بھگ 20-25 سال میں دھیرے دھیرے مسلمز لیجسلیٹو اسمبلیز میں، چاہے وہ سینٹرل ہوں چاہے اسٹیٹ کی ہوں، وہاں پر دھیرے دھیرے گھٹ رہے ہیں، یہاں تک کہ منسٹیریل پوزیشنز میں بھی کم ہو رہے ہیں. یہ ایک ڈیٹا ہے. تو ایسے میں انہیں لگتا ہے کہ ڈیموکریسی میں ان کی جگہ کم ہو رہی ہے. آپ اسے کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، بہت صحیح کہا آپ نے، اور اس کا جواب تو بس یہ ہوگا کہ ڈیموکریسی کو اگر ہم صرف ایم ایل اے اور ایم پی کی گنتی سے کریں گے تو شاید ہماری کمی ہوگی اور ڈیموکریسی کا صحیح مطلب نہیں ہوگا. ڈیموکریسی تو شروع ہوتی ہے دھراتل سے، زمین سے، گرام پنچایت سے، مکھیا کے اس سے، سول سوسائٹی سے جو نیچے بنی ہے، بلاک ڈیولپمنٹ کمیٹی سے، اور سب سے بڑی بات کہ سول سروس میں کتنے لوگ آتے ہیں. کیونکہ ڈیموکریسی کو چلانے میں جو سب سے زیادہ افیکٹو ہوں گے وہ سول سرونٹس ہی ہوں گے، وہ امپلیمنٹ کریں گے پالیسی آف دی ڈے کو. تو مجھے یاد ہے جب ہم لوگ سول سرونٹ کے ایگزام دے کے آئے تھے تو ہم لوگ شاید 12 یا 13 یا 14 آتے تھے سال میں. آج کے دن جہاں تک مجھے لگتا ہے، اندازہ ہے مجھے، 35 سے 40 لوگ شاید اس سے آگے پیچھے آتے ہیں. یہ بڑی تعداد ہے بھائی. تو جب ایک طرف اگر ہو سکتا ہے، آپ نے کہا کہ ایم ایل اے اور ایم پی کا شاید تعداد تھوڑی گھٹی ہے، تو سول سرونٹ کی تعداد تو بڑی ہے. یہ بڑی ہے. تو یہ ڈیموکریسی میں تو ہو رہا ہے. اس کے لیے کوئی فوجی اقتدار یا کوئی ڈکٹیٹرشپ تو نہیں ہے. جو جوڈیشری میں بھی بڑھ رہے ہیں، جوڈیشری میں کافی لوگ آ رہے ہیں، اور ہماری بچیاں آ رہی ہیں جو جوڈیشل میجسٹریٹ بن رہی ہیں. تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ڈیموکریٹک پروسیس میں کوئی ایسی امپیڈیمنٹ نہیں ہے. یہ ہمارے ذہن کا ایک کونا ہے جہاں پر ہم یہ سوچ لیں کہ صاحب ہم مسلمان ہیں اس لیے ہم کو ڈیموکریسی سے تھوڑا فائدہ نہیں مل رہا ہے. فائدہ پورا مل رہا ہے. آپ اٹھا کے دیکھ لیں، کہیں بھی آپ دیکھ لیں کہ صاحب تعلیم میں کیا اضافہ ہو رہا ہے. ہمارے پی ایچ ڈیز کو دیکھ لیں، ہمارے ایم ایز کو دیکھ لیں، ہمارے ڈاکٹرز انجینئرز کو دیکھ لیں جو پڑھ رہے ہیں. یہ سب اسی سسٹم کے تو پارٹ بن رہے ہیں. لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ ڈیموکریسی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو اس کے ستون ہیں، جو انسٹیٹیوشنز آف ڈیموکریسی ہیں، جیسے کورٹس ہیں، جوڈیشل ہیں، سول کورٹس ہیں، آف کورس لیجسلیٹو اسمبلی اور پارلیمنٹ بھی اس کے بہت امپورٹنٹ رکن ہے، اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا ہے. ساتھ ساتھ میں جو سول سرونٹ کی بیوروکریسی ہے، ان میں مسلمانوں کا کچھ داخلہ ہے. مسلمان ٹھیک سے جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے ہیں، یہ عیاں ہو جائے گا ساری رپورٹوں سے. آخر آج کے دن 15 یا 16% ہماری آبادی ہے، آگے پیچھے کچھ بھی 200 ملین کے قریب تو ہوں گے ہی ہوں گے.